قرآن كريم محفوظ والمؤمن اللي يفوز يشفى له في البلوى. السلام عليكم ناظرین, ہر انسان کامیاب ہونے کے لیے مسلسل ذہنی و جسمانی تگودو میں رہتا ہے, مگر بعض منصوبہ بندی نہ ہونے کی وجہ سے اپنے مقاصد حاصل نہیں کر پاتے اور مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے, کامیابی کے لیے صرف اور صرف محنت اور لگن کی ضرورت ہوتی ہے, اور یہ لگن اور محنت ہر انسان کے اختیار میں ہے. اس لیے اپنی محنت کو مناسب سمت میں استعمال کر کے مقاصد کا حصول ممکن بنایا جا سکتا ہے. ناظرین, سکرات اپنے دور کا ایک بہت بڑا فلسفی تھا. اس کا ایک بہت مشہور واقعہ ہے. ایک دفعہ ایک آدمی سکرات کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ مجھے کامیابی کا راز بتائیں. سکرات نے اس کو کہا کہ میرے ساتھ ندی کے کنارے چلو. دونوں جب ندی کے پاس پہنچے تو سکرات نے اسے بولا, میرے ساتھ اس ندی میں اتر جاؤ. وہ آدمی تھوڑا سا ہچکچایا لیکن اس کے ساتھ ندی کے اندر چلتا رہا. جب وہ اتنا آگے بڑھ گئے کہ ندی کا پانی ان کی گردن تک پہنچنے لگا تو سکرات نے اسے رکنے کا اشارہ کیا. وہ آدمی جیسے ہی رکا, سکرات نے اسے جکڑا اور پوری طاقت کے ساتھ اس کو پانی میں غوطہ دے دیا. وہ آدمی خود کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگا لیکن سکرات ایک بہت مضبوط انسان تھا. اس نے تھوڑا سا زور اور لگایا اور آدمی پانی میں ڈوبا رہا. جب تھوڑا وقت گزر گیا تو سکرات نے اسے کھینچ کر پانی سے باہر نکال دیا. اس نے باہر نکلتے ہی بہت لمبی اور گہری سانس لی اور خود کو سنبھالنے لگا. جب وہ قدرے سنبھل گیا تو سکرات نے اس سے پوچھا کہ جب تم پانی کے اندر تھے تو تمہیں سب سے زیادہ شدت سے کیا چیز چاہیے تھی؟ وہ شخص بولا کہ مجھے ہوا چاہیے تھی. سکرات نے اسے بولا کہ تمہیں اتنی شدت سے ہوا درکار تھی تو تمہیں وہ مل گئی. کامیابی کا راز صرف یہ ہے کہ کسی بھی چیز کو شدت سے چاہو. جب تمہیں کامیابی اتنی شدت سے درکار ہوگی جتنی تمہیں ہوا چاہیے تھی تو کامیابی تمہارا مقدر بن جائے گی. ناظرین, نپولین ہل نے ایک بار بڑی حکمت کی بات بولی تھی کہ جو ایک انسان کا دماغ سمجھ لے اور اس پر پختہ یقین کر لے, اس چیز کو وہ بآسانی حاصل کر سکتا ہے. آپ کی کامیابی کی پہلی سیڑھی کسی شے کو اتنی شدت سے چاہنا ہے کہ اس کے لیے آپ کے دل میں بھڑکتی ہوئی خواہش ہو. جیسے ایک چھوٹی سی آگ پورے ماحول کو تپش فراہم نہیں کر سکتی, بالکل اسی طرح کسی شے کی ناقص خواہش سے اس کو کبھی حاصل نہیں کیا جا سکتا. ناظرین, جب آپ پورے دل سے کچھ بھی لینا چاہتے ہو تو آپ اس کو لے کر ہی دم لیتے ہو. اپنے اندر پختہ ارادہ کریں اور پہچاننے کی کوشش کریں کہ آپ کو کیا شے خوشی دیتی ہے. پھر اس کے پیچھے پڑ جائیں اور چاہے جتنی بھی ناکامیاں دیکھنی پڑے اس کا تاب کو مت چھوڑیں. سکرات اپنے دور کا بہت پہنچا ہوا فلسفی تھا. اس کی سنہری باتیں آج بھی لوگوں کو روشنی دکھاتی ہیں. اگر وہ یہ کہتا ہے تو اس کی بات کو معمولی مت سمجھیں. یہ تو ہم ہمیشہ سے سنتے آئے ہیں کہ جب تہے دل سے کسی چیز کو مانگو گے تو ساری کائنات تمہیں اس تک پہنچانے میں لگ جاتی ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.